بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سفر میں کامیابی اور آسانی کے لیے لا الہ الا اللہ جذبار لے کر سفر میں ساتھ رکھنے سے گھر آنے تک زمینی اور دریائی آفتوں سے حفاظت رہے گی. اور جس مقصد کے لیے سفر کیا ہوگا اس میں انشاءاللہ کامیابی نصیب ہوگی.